मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी एक कमेंट मुझे बेसिकली मेरी वीडियो के नीचे आया कि कुरान के बहुत सारे राज हैं, और एक बहुत क्यूट सा कमेंट भी आया कि आपकी वीडियो देख के दिल कर रहा है कि मुझे सारे कुरान के राज मालूम हो जाएं। तो आपको होंगे मालूम, अगर आपके दिल में ख्वाहिश आ गई है आपको होंगे, आपने बस थोड़ी जस्तजू करनी है, कोशिश करनी है। और पहले कमेंट की तरफ आती हूँ तो बताया गया कि उसमें एक बहन ने कहा कि कुरान के वाकई बहुत सारे राज हैं, और उसमें उन्होंने कुरान की इस आयत का हवाला दिया जिसमें उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक हूँ। मेरे सामने अगर कुछ भी है, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अब किसी भी चीज़ को ज़मीन को देख लूँ, मेरा इससे क्या गुमान है? अभी इस ज़मीन से मेरा यही है कि ये हार्ड है सरफेस, ये सख्त है, यही गुमान है ना मेरा इससे। अल्लाह से क्या गुमान है हमारा? आप अपने दिमाग में सोचें, जब आप दुआ करते हैं, छोटा सा टेस्ट कर लें, जब आप दुआ करते हैं तो आप के माइंड में ये तो नहीं आता कि पता नहीं कबूल होती है कि नहीं, तो आपका यही गुमान है अल्लाह ताला फिर ऐसे ही रहेंगे आपके साथ। और आपका अगर दुआ मांगने के बाद ये गुमान है कि हाँ बस मिल गई, अल्लाह ने दे दिया, ना मिली तो बेहतरी है, मुझे बेहतर मिलेगा, ये ना सोचे कि नहीं मिलना, ये सोचे कि बेहतर मिलेगा। अगर मुझे अभी फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मुझे अभी 10,000 नहीं मिल रहे तो मुझे 20 करोड़ देने हैं अल्लाह ताला ने, मुझे बेहतर देना है, या अल्लाह ताला मुझे 10,000 ही दे देंगे या अल्लाह मुझे 20 करोड़ दे देंगे। ठीक है, ये माइंड में बात रखें, अपने माइंड को ब्रेन वॉश कर लें। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमा दिया है कि मैं तुम्हारे गुमान के मुताबिक हूँ। और इसको सिर्फ आप इतनी सी आयत को नहीं देखें, इसमें फिर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आप अपना गुमान अल्लाह के बारे में क्या करते हैं। थोड़ी देर के लिए बैठिए और सोचें कि मेरा अल्लाह से क्या गुमान है। अब वही बात आ जाएगी कि दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो आपके ऊपर कुरान पाक के राज खुलते चले जाएंगे, आपकी ज़िंदगी के राज खुलते चले जाएंगे, आसानियाँ तो होंगी ही होंगी। और ये एक सबसे बड़ी आसानी है कि अगर आपको इस आयत का मतलब समझ आ जाए। दो बातें दिमाग में रख लें, मैंने जो दुआ की है वो मुझे मिल जाएगा, और अगर ये जो मांगा है नहीं मिल रहा तो इससे बेहतरीन मिलेगा। जैसे मैंने आपको 10,000 और 2 करोड़ की एग्जांपल दे दी हुई है, क्या 20 करोड़ मैंने शायद कहे थे। ठीक है, हमारा ट्रस्ट अल्लाह पर होना बहुत ज़रूरी है। एक बात यूँ सोच लें कि आपने किसी से बात की है और कोई इंसान आपके पास अपनी मुश्किल लेकर आया है, परेशानी लेकर आया है, और उन्होंने कहा है कि मेरा फ़लाँ काम कर दो, और साथ साथ वो कह रहे हैं मुझे वैसे यकीन कोई नहीं है कि तुम ये मेरा काम करोगी या करोगे। अगर ये जुमला उनके मुंह से निकल जाए तो आप मुझे बताएं, क्या आपका दिल दुखेगा नहीं? बज़ाहिर इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो बेनियाज़ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इन मामलों में दिल नहीं दुखता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेनियाज़ है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमा दिया कि अगर सारे जो रूए ज़मीन पे लोग हैं वो भी नाशुक्री करें तो हम बेनियाज हैं। तो यहाँ अंडरस्टैंड करें कि यहाँ हो सकता है आप चले दिल ना दुखें, आप कहें फिर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, जाओ फिर काम किसी और से करा लो या ना हो तुम्हारा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अल्लाह ताला को जब अल्लाह ताला तो हमारे दिल का एक एक कहले हाल जानते हैं, हम अल्लाह ताला को कह रहे हैं कि अल्लाह जी मेरी ये दुआ कबूल कर लें, दिल में कह रहे हैं पता नहीं होती है कि नहीं। तो व्हाट डू यू मीन बाय दिस? हम क्या कर रहे हैं? तो अल्लाह से अपना गुमान सेट करें, उस पर यकीन करें। ये दो बातें सेट कर लेना, बाकी चीज़ें खुद ही फॉलो होने लग जाएंगी अपनी जगह पर, अब बाकी पजल्स खुद ही उसी जगह पे लगने लग जाएंगे जो आपके लिए अच्छा है। तो पहली बात, अल्लाह ताला से क्या गुमान है आपका, अल्लाह ताला से आप क्या सोचते हैं। और ये कुरान पाक की आयत बहुत पावरफुल है। ये जो आजकल हम सिल्वा मेथड और NLP और ये सारी चीज़ें कर रहे हैं ना, ये क्या है? विजुअलाइजेशन है, चीज़ें सोचना, दिमाग में देखना कि हाँ जी ये हो चुका है। अच्छा, ये हो चुका से एक मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक सहाबा को कहा था, शायद माल गनीमत की मेरे ख्याल से बात हो रही थी या कुछ इस तरह था, बस कुछ मिलना था, तो उन्होंने कहा था अपने हाथों में वो कंगन महसूस करो। तो वो मिले नहीं थे अभी उनको, लेकिन उन्होंने कहा कि सोचो ज़रा कि अगर वो वो कंगन तुम्हारे हाथ में है। तो ये चीज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यहाँ ऐड कराई, यानी कि आपका यकीन होना चाहिए, फ़तह आपके दिमाग में होनी चाहिए, फ़तह कामयाबी आपके दिमाग में होनी चाहिए। आपका दिमाग किस तरफ जा रहा है कि मैं अल्लाह से क्या गुमान करता हूँ। फ़तह ज़रूरी नहीं है जंग में ही हो, इट कैन बी एनीथिंग। अपने गोल्स को अचीव करने में फ़तह, अपनी मुश्किलात परेशानियों का दूर होना भी एक जीत है, एक फ़तह है। तो अंडरस्टैंड करें कि आपका क्या अल्लाह पर यकीन। अगर आपको लग रहा है ना आपको उस तरह यकीन नहीं हो रहा, ठीक है मैं दुआ मांग रही हूँ लेकिन मेरे दिल में है, अल्लाह से ये भी मांगे, अल्लाह ताला मेरा यकीन बन जाए कि जब मैं आपसे दुआ करूँ कि मुझे पता हो कि आप मेरे रहनुमा हैं, आप मेरे रब हैं, आप मुझे अता करेंगे, मेरा यकीन बन जाए। ये मांगे अल्लाह से, अल्लाह देंगे। अल्लाह ताला ने कहा है कुरान पाक में जब कि
مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا جو میری عبادت سے ازراہ تکبر کتراتے ہیں ان قریب جہنم میں ذلیل ہو کے جائیں گے. یعنی کہ اللہ کی عبادت ہم یہ سوچ کے نہ کریں استغفر اللہ کہ جی ہمیں تو ابھی فیل نہیں ہو رہا، محسوس نہیں ہو رہا، یہ تکبر آ جاتا ہے کہیں نہ کہیں. آپ اپنے محسوس اور فیل کرنے کو آگے رکھ رہے ہیں. تکبر کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں، ہم ان کو بڑی ٹائپس ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے بس کسی انسان کے پاس جو مال و دولت ہے اس پہ اس نے تکبر کیا. یہ آپ کو باتیں انڈرسٹینڈ ہو جائیں گی ساری اگر آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیں گے. اور یہ جو ہے کوئی لالچی نہیں میں آپ کو دے رہی، یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہی ہوں. آپ اگر چیلنج لینا چاہتے ہیں، اول تو ہم اللہ کلام کو چیلنج نہیں کر سکتے، لیکن آپ اپنی ذات کی کمزوری کو اگر چیلنج کرنا چاہتے ہیں کہ میں یہ پڑھوں گا اور میرے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا سب، تو آپ لگاتار پھر مجھے نہیں پتا کیسے آپ نے کرنا ہے، لیکن لگاتار آپ 30 دن، صرف 30 دن آپ درود ابراہیمی اڑی چوٹی کا زور لگا کے 1000 مرتبہ روز پڑھیں. آپ دیکھیں گے آپ کی لائف میں کتنا چینج آتا ہے. یہ ایک میں نے پہلے بھی ویڈیو بنائی تھی 1 ویک چیلنج، 1 منتھ چیلنج، 30 ڈیز چیلنج. استغفار 7 پکڑ سکتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. اور اچھا 5 چیزیں میں بتا دیتی ہوں. پہلی چیز نمازیں. نمبر 2 قرآن پاک آپ پڑھتے ہوں عربی اور ترجمے کے ساتھ پڑھیں، زیادہ اچھا ہے. کیونکہ قرآن پاک جو کہتے ہیں نا حفظ ہو جانا، ہم تو بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں قرآن پاک حفظ کیا ہوتا ہے لیکن ان کی فطرت میں شر ہوتا ہے، تو حفظ کرنا پھر کیا ہوا اس میں؟ اب اللہ تعالیٰ نوز بیٹر، وہ بھی بہت بڑی سعادت ہے عربی کو حفظ کرنا. لیکن بہت سارے ایسے لوگ دیکھے گئے ہیں جو قرآن پاک حفظ کرتے ہیں، پھر ان کی اندر فطور آ جاتا ہے. تو قرآن پاک حفظ کرنے کا مطلب ہے آپ اس کی تعلیمات پہ بھی عمل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے عربی سکھا دی اپنے بچے کو، اس کے بعد آپ اس کی تعلیمات پہ بھی اپنے بچے کو لے کر آئیں. ہم ڈرتے ہیں. خیر یہ بات میں بعد میں کروں گی. نماز، قرآن ابھی انیشل سٹیپ ہے، تو قرآن پڑھیں عربی میں اور اس کا ترجمہ بھی پڑھیں، بینگ گہن اردو اسپیکر. تو آپ نے یہ 2 کام کر لیے. تیسرا کام درود ابراہیمی، چوتھا کام استغفار، اور 5واں کام تہجد. اگر آپ یہ 4 کام ہی پکڑ لیں گے نا، درود ابراہیمی، استغفار، تہجد تک آپ آٹومیٹکلی پہنچ جائیں گے. مقام محمود پر فائز ہونا اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں فرما دیا ہے. اگر جو انسان تہجد پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو مقام محمود پر فائز کر دینا ہے. آپ یہ چیلنج پکڑ لیں. چلیں، نہیں پڑھا جا رہا نا آپ سے 1000 مرتبہ درود ابراہیمی، کوئی بات نہیں، اگر وہ چیلنج لینا وہ لے لیں. نہیں تو 313 درود ابراہیمی ہونا چاہیے ادھر آپ کا. نمازیں ساری ہونی چاہیے. قرآن پاک آپ پڑھیں. قرآن پاک اگر آپ ہر نماز کے بعد 1 آیت پڑھ سکتے ہیں بہت اچھی بات ہے. نہیں تو فجر کے ٹائم ایٹ لیسٹ کوشش کریں، بلکہ یقیناً بنائیں کہ قرآن پڑھیں آپ. اور استغفر اللہ 1000 سے کم نہیں ہونا چاہیے آپ کا. تہجد آپ کی آٹومیٹکلی ایڈ ہو جائے گی. جاگ رہے ہیں تہجد پڑھ لیں، سو کے اٹھنا ہے تو تب تہجد پڑھ لیں، پڑھنی ہے آپ نے. یہ 5 کام. اگر آپ کو تہجد کا ٹائم سمجھ نہیں آ رہا تو کچھ یوں سمجھ لیں کہ آپ نے مغرب کے بعد تقریباً 4 حصے کہتے ہیں کر لیں یا 3 حصے کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو بلکہ عشاء کے بعد سے چلے اسٹارٹ کر لیتے ہیں. جیسے اگر ابھی آج کل جو تہجد کا ٹائم بن رہا ہے، اگر یہ حصے والا سیزن نہیں سمجھ آ رہا نا آپ کو، تو ایک آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. اس ایپ کے اندر کیا ہوگا کہ وہاں پہ آپ کو پتہ لگے گا کہ تہجد کا کیا ٹائم ہے. اور صلاتک ایپ ہے، مسلم پرو ایپ ہے، بہت ساری ایپس ہیں جن کے اوپر آپ کو اپنے لوکیشن کے اکارڈنگ تہجد کا ٹائم پتہ لگ جائے گا. 12-1 بجے قریب ہو جاتا ہے، کچھ اس طرح ہوتا ہے، 1 سوا 1 1:10 اس طرح ابھی آج کل. ٹھیک ہے، تو یہ جو چیز ہے تہجد پڑھے. ویسے تو لوگ کہتے ہیں عشاء کے بعد آپ کبھی بھی تہجد فجر تک پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر ہے کہ لاسٹ آورز میں پڑھا جائے. ٹھیک ہے، لیکن آپ نے تہجد پڑھنی ہے بس. ابھی آپ کی مرضی، آپ عشاء کے بعد پڑھ لیں، 12 بجے پڑھ لیں، سونے سے پہلے پڑھ لیں، پڑھنی ہے آپ نے. اٹھ کے پڑھ لیں، یعنی کوئی بھی یہ نہیں کہ بس ریسٹرکشن رکھنی ہے اچھا اٹھ کے پڑھیں گے تو پڑھیں گے، یہ غلط ہے. پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، 2 منٹ اپنے دماغ سے پوچھ کے دیکھیں نا کہ اگر آپ تہجد پڑھیں گے اور آپ نے جاگتے جاگتے ہی تہجد پڑھ لی تو کیا اللہ تعالیٰ ثواب نہیں دیں گے؟ کیا دماغ میں آتے ہیں جواب؟ دیں گے، کیوں نہیں دیں گے. ٹھیک ہے، اس سے یہ بات نہیں ایڈ کرنی کہ تہجد ہم نے اٹھتے ہوئے نہیں پڑھنی، سوتے ہوئے نہیں. بس یہ 5 کام ایڈ کریں. 30 دن کر کے دیکھ لیں. جس جگہ پہ آپ کھڑے ہیں، یعنی جو آپ کا ابھی جو آپ کی روح ہے، آپ کا نفس ہے، جہاں پہ کھڑا ہے، اگر کسی کا بہت ہی نفس جو ہے وہ گر گیا ہے کسی گناہ میں، اللہ معاف کرے، تو ٹرسٹ می آن دس، کا نفس ہلے گا ضرور. اینڈ میں ان 30 دنوں کے اختتام میں آپ وہ نہیں رہیں گے جو آپ ہیں. یہ آپ لکھ لیں کہیں پہ. بس یہ 5 چیزیں ایڈ کریں. نمبر 1 نماز، نمبر 2 قرآن ترجمے کے ساتھ، بے شک دن میں 1 دفعہ پڑھیں، ہر نماز کے بعد پڑھ لیں، بہت اچھی بات ہے.
نمبر 3 درود ابراہیمی، نمبر 4 استغفراللہ اور تہجد. درود ابراہیمی 313 سے کم نہیں اور استغفراللہ جو ہے وہ 1000 سے کم نہیں. استغفراللہ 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 بس. اور تہجد کے صرف 2 رکعت نفل سے شروع کر لیں. آپ وہ ہوں گے ہی نہیں جو آپ ابھی ہیں. 30 دن چیلنج، ٹھیک ہے. جن بہنوں کو منتھلی حساب ہے کچھ بھی، وہ اپنے 30 دن ان منتھلی ڈیز کے بعد پورے کر لیں. آپ کو ایک ہفتے میں فرق پتہ لگ جائے گا. میں 30 دن بہت زیادہ بتا رہی ہوں لیکن جسٹ ٹو بی شیور، ٹھیک ہے. اور اب آتے ہیں ان بہن کے کامنٹ کی طرف جنہوں نے مجھے کہا کہ لا آف اسمپشن کہتے ہیں گمان کرنا. تو آپ گمان کیا کر رہے ہیں اللہ سے؟ اور نیول گارڈ بندہ تھا، اس نے کہا کہ جی جو ہم اسمپشن کریں گے، جو ہم سوچیں گے کہ ہو چکا ہے وہ ہو جائے گا. اور وہ اب اس کو قرآن کی آیت پہ لے آئیں. اللہ سے ہم جو گمان کریں گے ہمیں وہ مل جائے گا. اپنا گمان اتنا اسٹرانگ رکھ لیں، مجھے یہ نہ ملا تو اس سے بہتر ملے گا. میں 10 لاکھ مانگ رہی ہوں، اللہ نے مجھے 10 لاکھ نہیں دیے، مجھے 20 لاکھ دے دیں گے. میں قرآن کا علم مانگ رہی ہوں، اللہ نے مجھے اس سے بہتر دینا ہے، بہتر علم سمجھنے کی توفیق دینی ہے. میں اولاد مانگ رہی ہوں، اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے ابھی اولاد نہ دی تو اللہ نے مجھے دینی ضرور ہے. اپنے مائنڈ میں یہ بات ایڈ کر لیں. بہت سارے لوگ جن کی 10 سال بعد اولاد ہوتی ہے، سب کیا ہے؟ ان کا یقین اللہ پہ کہ اللہ نے دینی. ہم 10 سال تک دعائیں مانگتے رہے تو بھئی آپ کا یقین تھا، آپ 10 سال تک مانگ رہے تھے. یقین کہیں ٹوٹ جاتا آپ کا 10 سال وہیں سٹاپ ہو جانا تھا، یعنی کہ آپ کے اکارڈنگ ختم ہو جانا تھا. اللہ نے وہ دعائیں آپ کی محفوظ رکھنی تھی. یہ بھی ایک بات میں ایڈ کر دوں. تو پلیز 2 باتیں دماغ میں بھر لیں. یہ نہیں ہے تو اس سے بہتر ہے. بس یہ ہماری دعاؤں کا لیول ہونا چاہیے. اور میری دعا ہے اب کہ اللہ رب العزت ہمیں مرتے دم تک درود ابراہیمی صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کے بہترین معنی انڈرسٹینڈ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کل کا علم عطا فرمائے اللہ رب العزت ہمیں، اور ہمارا یقین دعاؤں میں بڑھائیں. آمین ثم آمین. اللہ پہ یقین بڑھائیں، دعاؤں پہ یقین نہ کریں، اللہ پہ یقین رکھیں کیونکہ دعائیں انہوں نے قبول کرنی ہے. اور اللہ رب العزت ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ اپنے اٹھائیں. آمین ثم آمین. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.